شرا بيبي بسر خروكيا الله تعالى جرحه الله تعالى الحق ہے اور وہ جو غلط الزام عمران خان پہ لگایا گیا وہ جو غلط الزام بسر بیبی پہ لگایا گیا اللہ کی عدالت میں دیر ہے اندھیر نہیں اللہ کے فضل سے عمران خان صاحب پہ اس وقت کوئی ایسا کیس نہیں جس کی وجہ سے ان کو جیل میں رکھا جائے ظلم بند کیا جائے عمران خان کو رہا کیا جائے بشرا بی بی کو رہا کیا جائے سائفہ کیس ختم ہو گیا توشہ خانہ کیس ختم ہو گیا اللہ کے کرم سے عدت کیس ختم ہو گیا عمران خان باعزت بری ہو گئے بشرا بی بی باعزت بری ہو گئی اگر پاکستان کو آگے لے کے جانا ہے عمران خان کو باہر لانا ہے انشاءاللہ عمران خان باہر آئے گا تو ملک کو آگے لے کے جائے گی آج کے فیصلے کے اندر میں آپ کو کہنا چاہتا ہوں کہ دو جو درخواستیں تھیں دو جو اپیلیں تھیں دونوں اپیلیں تھیں ہماری دونوں اپیلیں ایکسپٹ ہو گئی ہیں اور عدالت نے عمران خان صاحب کو اور بشرا بی بی صاحبہ کو باعزت بری کر دیا ہے اور عدالت نے حکم دیا ہے کہ خان صاحب اور بی بی صاحبہ کو فوراً رہا کیا جائے عدالت نے حکم دیا ہے اور حکم دیتے ہوئے دو جو درخواستیں دی گئی تھیں ایک اسلامی اوپینین کے لیے دوسری درخواست دی گئی تھی میڈیکل بورڈ بنانے کے لیے وہ دونوں درخواستیں عدالت نے خارج کرتے ہوئے عمران خان صاحب کو اور بشرا بی بی صاحبہ کو باعزت بری کر دیا ہے آج کے فیصلے کے بعد کٹ سے پاور مانیکا اون چودھری عدالت نے ان پہ لاکھوں بے شمار لعنت ڈالی ہے لعنت ان پہ جو استعمال ہوئے جو عمران خان کے خلاف استعمال ہوئے جو بشرا بی بی کے خلاف استعمال ہوئے قوم تیاری کرے ہم سب اڈیالہ جیل میں عمران خان کو لینے جا رہے ہیں پوری قوم اقبال کی قوم کرے بتا دوں آپ کو دو کیسز تھے ایک توشہ خانہ والا کیس اس کے اندر عبوری ضمانت کے لیے ہم نے کورٹ سے رجوع صبح ہی کر لیا ہے لہٰذا توشہ خانہ کیس کے اندر گرفتاری عمران خان صاحب کی یا بی بی صاحبہ کی نہیں ڈالی جا سکتی تین بیل خان صاحب کی لاہور میں خارج ہوئی تھی ان میں بھی ہم نے لاہور ہائی کورٹ میں رجوع کر لیا ہے وہاں پر ڈائری نمبر لگ گیا ہے ابھی ہم یہاں سے اڈیالہ جیل جائیں گے روک کار لے کر اور ہم مطالبہ کرتے ہیں کہ فی الحال خان کو رہا کیا جائے بسم اللہ الرحمن الرحیم صدر آئی ایل ایف پاکستان چودھری اشتیاق احمد خان آپ سے مخاطب ہے پوری قوم کو مبارکباد ہو کہ الحمدللہ آج ہمارے دونوں رہنما بشرا بی بی اور بشرا بی بی سفر کر لو نا بشرا بی بی اور الحمدللہ عمران خان صاحب کو ان جھوٹے کیس میں سے باعزت بری کر دیا ہے ابھی ہم انشاءاللہ العزیز اپنے خان کو اور ان کی زوجہ محترمہ کو لینے کے لیے انشاءاللہ اڈیالہ جیل پہنچیں گے پوری قوم جو ہے وہ آج مبارکباد کی مستحق ہے کہ ایک جھوٹا کیس ایک گندا کیس ہماری خواتین کی عزت اور تقدیس کے خلاف بنایا جانے والا کیس آج اس میں ہم باعزت پری ہوئے ہیں عوام پورے پاکستان کی خواتین کی عزت اور ناموس برقرار رکھی گئی ہے قانون آئین اور اسلام کے عین مطابق آج فیصلہ ہوا ہے اور پری ہو چکے ہیں تھینک یو ویری مچ بس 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 شکریہ